बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक और नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, या यूं कहें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी की जानिब से सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी, उनसे बड़ा मुतालबा किया गया है और तहरीक इंसाफ ने सदर पाकिस्तान से ये मुतालबा किया है कि वो फौरी तौर पर आम इंतखाबात की तारीख का ऐलान करें। अगर उन्होंने तारीख का ऐलान ना किया तो जो आइन की खिलाफ वर्जी होगी और जो लोगों के या पाकिस्तानी अवाम के जमहूरी हकूक़ की खिलाफ वर्जी होगी वो उसके ज़िम्मेदार होंगे। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी की 5 साल आइनी मुद्दत आज रात 12 बजे मुकम्मल हो गई है और सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी के ख़िलाफ़ जियो न्यूज़ की जानिब से और जंग ग्रुप की जानिब से उनके ख़िलाफ़ जो तज़हीक अमेज़ मुहिम है वो शुरू कर दी गई है और उनको टारगेट किया जा रहा है ताकि वो रिज़ाइन करें। और सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ने यह फ़ैसला किया है कि वो इस्तीफ़ा नहीं देंगे। सदर आरिफ अलवी क्या मैनेज हो चुके हैं? क्या PTI ये सोच रही है कि उनको पावरफुल हलकों ने मैनेज कर लिया है, या वो इस अहम मौके के ऊपर तहरीक इंसाफ और इमरान खान की पीठ के ऊपर छुरा घोंपेंगे और वो जो काम जो उनको करना चाहिए वो नहीं करेंगे? और क्या सदर आरिफ अलवी तारीख देंगे या फिर नहीं देंगे? इस तमाम तर सूरत हाल के ऊपर आज मैं आपको अपडेट फराहम करूँगा। नाज़रीन, आपके इल्म में ही है कि कौमी असम्बली और चारों सूबाई असम्बलियाँ, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियाँ जनवरी 2023 के अंदर तहलील हो चुकी हैं और खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब की असम्बलियाँ जो है वो लगभग 7 महीने हो चुके हैं उनको तहलील हुए और निगरान सेटअप को भी बने हुए लगभग इतना अरसा हो चुका है। और अब तो निगरान सेटअप भी जो गैर आइनी हो चुका है और उनकी कोई आइनी और कानूनी हैसियत नहीं है, लेकिन इंतखाबात जो हैं वो दूर दूर तक होते हुए दिखाई नहीं दे रहे। अब तो कौमी असम्बली के ऊपर भी, या फिर यूँ कहें कि चारों सूबाई असम्बलियों और कौमी असम्बली की इंतखाबात के ऊपर भी सवालिया निशान लगते जा रहे हैं कि क्या इंतखाबात होंगे या फिर नहीं होंगे, और अगर इंतखाबात होंगे तो कब होंगे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक दावा किया कि इंतखाबात की तारीख का ऐलान करना उनका इख्तियार है, सदर पाकिस्तान का इख्तियार नहीं है। हालांकि सदर पाकिस्तान ने ख़त लिखकर चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर से मुशावरत का कहा था, लेकिन चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर ने इनकार कर दिया मुशावरत से और ये कहा कि जनाब सदर किसी और मौके के ऊपर आपके साथ गाइडेंस ले लेंगे, लेकिन इस वक्त ये इख्तियार हमारा है और इस वक्त जो प्रॉपर टाइम है वो नहीं है। और फिर इलेक्शन कमीशन के इस ख़त के ऊपर सदर मुमलिकत ने वजारत कानून से राय मांगी और वजारत कानून ने वही राय दे दी जो इलेक्शन कमीशन का मौक़िफ़ था। अब यहाँ पर ये सवाल समझ में नहीं आता कि वजारत कानून को राय इलेक्शन कमीशन ने दी है या फिर इलेक्शन कमीशन को राय वजारत कानून ने दी है, या फिर इलेक्शन कमीशन और वजारत कानून दोनों को राय कहीं और से आई है। ये भी एक सवाल है। खैर, इस ख़त के बाद सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी ने अपनी कानूनी टीम के साथ मुशावरत की और ज़राए से ये ख़बर सामने मुझे मिली कि सदर पाकिस्तान जल्द इसके ऊपर जो है वो तारीख़ अपनी तरफ से ऐलान कर देंगे और तारीख़ जो है वो हतमी करके इलेक्शन कमीशन को कहेंगे कि वो बाकी का शेड्यूल जो है वो जारी करे। लेकिन उसके बाद एस्टैब्लिशमेंट के 2-3 बड़े लोगों ने सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी के साथ मुलाकात की और उस मुलाकात के बाद सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी मुकम्मल खामोश हो गए और आज रात 12 बजे उनकी आइनी मुद्दत जो है वो नाज़रीन मुकम्मल हो जाएगी। और आइन ये कहता है कि जब तक इंतखाबात नहीं होते तब तक जो सदर मुमलिकत हैं वो अपनी ज़िम्मेदारियाँ जो हैं वो जारी रखेंगे, वो अपने जो अमूर हैं वो सर अंजाम देते रहेंगे और जब नए सदर का इंतखाब हो जाएगा तब ये अपने ओहदे से जो है वो ओहदा छोड़ देंगे। लेकिन जैसे ही आज उनका ज़ाहिर आखिरी वर्किंग डे था एज़ पर कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट जो या टेन्योर जो है उनका उसके मुताबिक, लेकिन उससे पहले ही जियो न्यूज़ और जंग ग्रुप की जानिब से सदर मुमलिकत के ख़िलाफ़ तज़हीक अमेज़ मुहिम जो है वो शुरू कर दी गई। ना सिर्फ तज़हीक अमेज़ मुहिम शुरू की गई बल्कि अजीब व गरीब किस्म के लेम डक टाइप जो है उनका नाम रखा गया कि इस तरह से काम करेंगे और इसका मकसद सिर्फ ये है कि सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी रिज़ाइन करें और इनकी जगह के ऊपर वो जो चेयरमैन सेनेट कायम मकाम सदर बनते हैं वो आ जाएं
اور اس کے بعد سارا ہاتھ گیم ان کے کنٹرول میں آ جائے۔ لیکن کل دن کو صدر عارف علوی سے محمد علی درانی، جو کہ سابق وفاقی وزیر اطلاعات رہے ہیں، پاکستان مسلم لیگ فنکشنل کا وہ حصہ ہیں، اور شہباز شریف کی رہائی اور اس کے بعد ان کو وزیر اعظم بنانے کے حوالے سے جو معاملات ہیں اس کے اندر وہ میسنجر کا کردار ادا کرتے رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کافی قریبی تعلقات ہیں ان کے، تو کوئی پیغام لے کر وہ صدر کے پاس پہنچے ہیں۔ لیکن کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ محمد علی درانی صاحب جو ہیں وہ کہانی بھی اچھی بناتے ہیں، اور ہو سکتا ہے صرف خیریت دریافت کرنے گئے ہوں، لیکن اس کے بعد انہوں نے جس طریقے سے ماحول بنا دیا، ہو سکتا ہے وہ ریلیونٹ ہونا چاہتے ہیں اس سارے معاملے کے اندر۔ لیکن جب میری ان سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ ہم جو ہے وہ کچھ بہتری، ملک کی بہتری کے لیے کام کر رہے ہیں۔ ایوان صدر کی جانب سے اس ملاقات کا کچھ چیز جاری نہیں کی گئی، لیکن آج حیران کن طور پر تحریک انصاف کی جانب سے ایک اعلامیہ جاری ہوا، 2 صفحات کے اوپر مشتمل جو ان کی پی ٹی آئی کی کور کمیٹی ہے اس کی طرف سے قرارداد بھی ایک منظور کی گئی، اور اس قرارداد کے ذریعے تحریک انصاف کی کور کمیٹی نے صدر پاکستان ڈاکٹر عارف علوی سے یہ مطالبہ کیا کہ جناب صدر آپ فی الفور عام انتخابات کی تاریخ کا اعلان کریں۔ پی ٹی آئی نے کہا کہ آئین کے آرٹیکل 48(5) کے تحت یہ آپ کا اختیار ہے کہ آپ عام انتخابات کی تاریخ دیں، آپ فوری طور پر تاریخ کا اعلان کریں، تاکہ جو اس وقت پاکستان کے اندر عوام کے ساتھ جو برا حشر ان کا ہو رہا ہے، جو رجیم چینج کے آپریشن کے بعد جس طریقے سے پاکستان کے اندر آئین، قانون اور بنیادی انسانی حقوق کی پامالی کی گئی ہے، تو جس طریقے سے معاشی گرداب اس وقت پاکستان کو گھیرے رکھا ہے، تو اس تمام تر صورتحال میں اس کا واحد حل عام انتخابات ہیں، اور عام انتخابات کا اعلان آپ کی ذمہ داری ہے۔ پی ٹی آئی نے یہ مطالبہ بھی کیا کہ اگر آپ نے عام انتخابات کی تاریخ کا اعلان نہ کیا تو یہ جو آئینی اور جمہوری حقوق ہیں عوام کے، جو کہ آپ کے اس اقدام سے مجروح ہوں گے اور ان کی خلاف ورزی ہوگی، تو اس آئینی اور جمہوری حقوق کی خلاف ورزی کے آپ مرتکب ہوں گے اور آپ ذمہ دار ہوں گے۔ یہ بہت سخت ہے، یہ بہت زیادہ سخت ہے، یہ الارمنگ ہے۔ اس جماعت سے یہ پیغام آ رہا ہے، اس جماعت کی جانب سے یہ ڈیمانڈ آ رہی ہے جس جماعت سے وہ منتخب ہوئے ہیں صدر، اور 5 سال کے دوران صدر پاکستان عارف علوی نے ہمیشہ عمران خان اور پی ٹی آئی کا ساتھ دیا، لیکن کیونکہ جو سلسلہ ہے عمران خان کا ساتھ چھوڑنے والا لوگوں کا، مثال کے طور پر فواد حسین چودھری ساتھ چھوڑ گئے، چلیں اس کو تو چھوڑیں، وہ تو بعد میں آئے تھے، جس طریقے سے علی زیدی چھوڑ گئے، عمران اسماعیل چھوڑ گئے، اور بہت سارے لوگ، شری مزاری چلو مجبوری کے اندر چھوڑ گئی لیکن چھوڑ گئیں، اسی طریقے سے جو عامر کیانی ہیں وہ ساتھ چھوڑ گئے، اور بہت سارے لوگ ساتھ چھوڑ گئے۔ لیکن اس سے تحریک انصاف کو نقصان تو ایسا سچ نہیں ہوا، لیکن عمران خان کو پریشانی ضرور ہوئی، عمران خان کو دلی تکلیف ضرور ہوئی کہ وہ میرے جو پرانے ساتھی جن کے اوپر میں نے 20 22 25 سال انویسٹ کیے تھے، وہ ایک ایک کر کے جو ہیں وہ مجھے چھوڑ کے جا رہے ہیں۔ تو اب اگر عارف علوی صاحب بھی اس موقع کے اوپر عمران خان صاحب کا ساتھ چھوڑتے ہیں تو یہ ایک بہت بڑا ڈینٹ ہوگا، یہ پی ٹی آئی کے لیے اور عمران خان صاحب کے لیے بہت پریشان کن چیز ہوگی۔ خیر، صدر عارف علوی ریزائن تو نہیں کر رہے، لیکن اب پی ٹی آئی کے اندر سے یہ باتیں بھی آ رہی ہیں کہ کیا ڈاکٹر عارف علوی کو مینج کر لیا گیا ہے۔ مینج کی حد تک تو کنفرمیشن نہیں ہے، لیکن صدر عارف علوی جو ہیں وہ سخت دباؤ کا شکار ہیں، وہ پریشر میں ہیں، وہ انتخابی تاریخ کیوں نہیں دے رہے، اس حوالے سے سوچ و بچار جاری ہے۔ ہو سکتا ہے کہ جو چیف جسٹس عمر عطا بندیال ہیں وہ جو ہے وہ جب ان کا عہدہ مکمل ہوگا اور جو نئے چیف جسٹس آئیں گے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، شاید ان کے لیے یہ پہلا امتحان کے طور پر وہ ان کی بات چیز جائے کہ بھائی اس کے اوپر آپ ڈیسائیڈ کریں، اس کے اوپر مجھے آئینی اور قانونی رائے دیں۔ اگر تو وہ رائے دیتے ہیں، وہی رائے دیتے ہیں جو الیکشن کمیشن اور وزارت قانون کی ہے، تو پھر تو کہانی ختم۔ لیکن اگر وہ آئین کے مطابق رائے دیتے ہیں تو پھر انتخابات کرانے ہوں گے، اور یہی وجہ ہے کہ میرے خیال میں الیکشن کمیشن آف پاکستان بھی اپنی طرف سے انتخابات کی شیڈول جو ہے وہ جاری نہیں کر رہا، وہ کہ اس نے 2 تاریخیں فائنل کر رکھی ہیں، ایک جنوری کی تاریخ ہے اور ایک نومبر کی تاریخ ہے۔ اب ساری نظریں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے آنے کے اوپر ہیں۔ میرے خیال میں اب جو جسٹس عمر عطا بندیال صاحب ہیں ان کے ساتھ امیدیں وابستہ کرنا لوگوں کی میرے خیال میں اب غلط ہوگا، کیونکہ اب وہ کچھ نہیں کر سکتے، نہ ہی وہ کچھ کر سکیں گے۔
ہاں البتہ جو پینڈنگ کیسز ہیں وہ ان کا فیصلہ کر دیں گے، لیکن صدر عارف علوی کے اوپر بہت سارے کویشچن مارک ان کے اوپر ثابت ہو چکے ہیں، لوگ سوالات کر رہے ہیں، اور بالخصوص تحریک انصاف کے اندر سے جو لوگ ہیں وہ کویشچن اٹھا رہے ہیں کہ کیا وہ مینج ہو گئے ہیں، پریشر میں ہیں، کیا ہے، وہ کھل کر سامنے کیوں نہیں آ رہے۔ آئندہ ہفتہ اہم ہوگا۔ مجھے آپ اجازت دیجیے، ایک اور ولاگ کے ساتھ میں حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔